اصل میں ہماری طرف سے کوئی بجٹ نہیں ہوتا، جو حقیقت انٹرٹینمنٹ کمپنی ہے ان کی طرف سے ہی سارے سیٹ وغیرہ بنائے جاتے ہیں، لیکن اتنا لمبا چوڑا بجٹ نہیں ہوتا، کیونکہ ہم کوشش کرتے ہیں کہ جو چیزیں بیکار پڑی ہوتی ہیں ان سے ہی سیٹ بنائے جائیں، جیسے کہتے ہیں نا کہ کاغذوں سے کئی چیزیں بن جاتی ہیں، اس ٹائپ کا ہم لوگ جیسے ابھی یہ گاؤں بنایا ہے تو یہاں بہت کنسٹرکشن چلتا رہتا ہے، تو ان کو بولا کہ یہ جو اینٹیں فالتو کی ٹوٹی ہوئی ہیں یا اس ٹائپ کا یا مٹی کا، اس طرح ایک پورا گاؤں بنایا گیا، تو وہ پورے گاؤں کی ایک فلم ہے، تو اس میں پیسے کے بارے میں تو وہ جب بتا سکتے کتنا لگا، لیکن ہمیں نہیں لگتا کہ بہت بڑا بجٹ۔ بابا جی یہ بتائیے کہ اس موویز کا اتنا ریٹرن آف انویسٹمنٹ کافی ہائی جا رہا ہے، جیسے آپ بتا رہے ہیں کہ لاگت کچھ بھی نہیں ہے پر کمائی کافی اچھی ہے، تو اس پیسے کا کس طرح سے اپیوگ ہو رہا ہے؟ یہ ہاسپٹل ہے ایک، آپ نے دیکھا ہوگا شاید، وہاں یہاں ایسی ایسی مشینیں ہیں جو آل انڈیا انسٹیٹیوٹ کی ہیں، اور یہاں غریب آدمی کا بائی پاس سرجری فری ہے، تو وہ جو بائی پاس سرجری فری ہوگا وہ کمپنی کی طرف سے دیا جائے گا، یا جیسے یہ لوگ آئے ہیں تو ان کو بولا جائے گا کہ بھائی آپ اگر دان کرنا ہے تو ان لوگوں کا علاج کروائیے، لیکن ہاسپٹل بنانے میں کمپنی نے وہ فلموں کا پیسہ لگایا ہے، کیونکہ ہم نے بولا تھا کہ ہم یہ چیزیں بنائیں گے، ابھی ایک ہمارا وہ چل ریسرچ چل رہا ہے کہ جو تھیلیسیمیا ہے اس کو ختم کیا جائے، دوسرا ہم نے اسکن بینک بنا دیا، ابھی بون بینک بنائیں گے، تو کمپنی کو بولا گیا کہ آپ ہاسپٹل میں پورا پیسہ انویسٹ کیجیے، جو بھی تبھی ہم فلم کریں گے، کہ آپ کو اتنے پرسینٹ 40-50 جتنا بھی آپ کر سکتے کھلے دل سے، ہم نے کافی پیسہ یہاں پہ لگایا ہے اور وہ ہاسپٹل بنا جہاں غریبوں کا علاج فری ہے۔ اچھا بابا جی ایک چیز دیکھیں، ابھی جیسے بٹیا جی سے بات ہوئی، انہوں نے کہا کہ باہر کا کوئی پروجیکٹ اگر انہیں آتا ہے تو وہ ایکسیپٹ کرنے کو تیار ہیں، اگر آپ کو کوئی باہر کا پروجیکٹ آتا ہے، کوئی دوسری کمپنی آپ کو ایز این ایکٹر یا کسی اور روپ میں آپ کو آفر کرتی ہے، تو کیا آپ ان کے لیے کام کرنا چاہیں گے؟ جی ہاں بالکل، ہم ضرور کریں گے، لیکن وہی بات جو بیٹی نے کہا وہ شاید ہمارے ہی الفاظ تھے، جی کہ بھائی جس سے سماج میں کچھ بدلاؤ، جی جس میں پازیٹیوٹی بڑھے نگیٹیوٹی کم ہو، اگر ایسا کچھ بھی فلم لے کے آتے ہیں چاہے وہ صرف انٹرٹینمنٹ ہی کیوں نہ ہو، تو ہم جو کہیں ہم لوگ پچھلے مہینے بھی آپ کے پاس آئے تھے اور آپ نے جس طرح سے باتیں کی، اور آپ کی فلموں سے لگتا ہے کہ سنیما جو ہے آپ کے لیے ایک مشن ہے بیسیکلی سماج کو بدلنے کا، اپنا سندیش پہنچانے کا، تو لیکن آپ کی جو فلمیں آئی ہیں، چار فلمیں ابھی آپ کی ریلیز ہوئی ہیں، اور میں صحیح بتاؤں ایز اے فلم کرٹک میں نے وہ چاروں میں سے ایک بھی فلم نہیں دیکھی ہے، ٹھیک ہے، لیکن آپ کی فلمیں دیکھ رہے ہیں آپ کے فالوورس، آپ کے انویائی، وہ لوگ جو آپ کے فالوورس نہیں ہیں، جو آپ کو ایز اے دھرم گرو نہیں جانتے ہیں، نہیں مانتے ہیں، کیا آپ کو لگتا ہے کہ ان تک اپنا سندیش پہنچانے کے لیے آپ کو دوسرے سٹارز کو ہائر کر کے، دوسرے لوگوں کو ہائر کر کے فلم بنانی چاہیے جس میں آپ نہ ہوں اور وہ ایز اے پروڈکٹ مارکیٹ میں بھیجی جائے، ایز اے مشن نہیں؟ جیسے ہم نے فلمیں بنائی ہیں، جیسے آپ نے بولا کہ صرف انویائی دیکھتے ہیں، یہ صحیح نہیں ہے، کیونکہ فلموں کو اتنے لوگوں نے دیکھا ہے، ہم یوروپ میں گئے، پورے یوروپ میں گئے، لیکن وہاں پہلے ہم کبھی نہیں گئے تھے، فرسٹ ٹائم گئے، اور لوگ ڈاکٹر ایم ایس جی کے نام سے جانتے تھے، کیونکہ دو ہی فلمیں ہماری نکلی تھیں، تو لوگ جانتے تھے کہ یہ اچھا کوئی ہیرو ہے انڈیا کا جس نے یہ فلاں فلاں فلم کی، ان سے پوچھا گیا کہ آپ لوگوں نے فلم دیکھی ہے، انہوں نے کہا ہاں ہم نے یوٹیوب پہ یا فلاں پہ یا ہم نے فلم دیکھی ہے، تو ہمیں بہت پسند آئی ہے، جیسے ابھی جو لائن ہارٹ ون تھی وہ برلن فیسٹیول میں چلائی گئی اور اس کو مانا گیا، بڑے بڑے ڈائریکٹر وہاں کے جو ورلڈ لیول کے ڈائریکٹر تھے، انہوں نے آ کے اپنا اوپینین دیا ہے کہ ہاں یہ ایک ایسی اسٹوری ہے جو دوسروں سے ہٹ کے ہے، ورنہ دو تین پہ ہی انڈیا کی اسٹوری چلتی رہتی ہے، ایک لڑکا ہے ایک لڑکی ہے اور ایک بیچ میں لڑکا ہے، بس یہ تو یا تو مل جاتے ہیں یا تو لڑ پڑتے ہیں یا کوئی مار دیتا ہے، بس یہ وہ کہتے ہیں فرسٹ ٹائم ہے۔ آپ کبھی دوسرے اسٹارس کو لے کر فلم بنانا چاہیں گے؟ کیوں نہیں، اگر کمپنی چاہے گی ہم بالکل تیار ہیں۔